السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، اما بعد، حضرات گرامی، بیعت کے حوالے سے گفتگو چل رہی تھی. حضور اعلی حضرت نے الملفوظ کے جلد ایک صفحہ نمبر 14 پر ذکر فرمایا کہ آج کل بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو ایک جگہ بیعت ہو جاتے ہیں اور اس کے بعد کچھ خرابی دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم بیعت توڑ دیے، حالانکہ وہ شرعی کچھ خرابی نہیں ہوتی ہے، ان کے دل کا ایک بھے ہوتا ہے. بسا لوگ، بعض لوگوں کو تو میں نے ایسا دیکھا ہے کہ وہ 50-50 پیر سے بیعت کر لیتے ہیں، اور جب ان سے پوچھا جاتا تو کہتے ہیں اس میں یہ تھا، ہم نے ان سے بیعت توڑ دی. ایک چیز حضور اعلی حضرت فاضل بریلوی علیہ رحمت و رضوان فرماتے ہیں کہ تبدیل بیعت جو ہے بلا وجہ شرعی جو ہے یہ ممنوع ہے، یعنی کوئی اگر شرعی طور پر کوئی وجہ نہ ہو تو بیعت کا توڑنا اور تجدید بیعت کرنا یہ بلا شرع ممنوع ہے، اور تجدید بیعت جائز بلکہ مستحب ہے. یعنی کسی بیعت کا توڑ دینا، تبدیل کرنا، یہ کیا ہے؟ یہ منع ہے، اور اسی سے تجدید، یعنی انہی پیر سے تجدید بیعت کرنا، یہ جو ہے یہ مستحب ہے، کیونکہ بار بار آپ ان سے راہ سلوک اختیار کرتے جائیں گے، ان سے فائدہ ملتا جائے گا. مثلا یہ ہے کہ کوئی سلسلہ قادریہ میں بیعت نہ ہوا ہو اور وہ اپنے شیخ سے انحراف کیے بغیر اس سلسلے عالیہ میں بیعت کرے تو یہ تبدیل نہیں ہے بلکہ تجدید ہے. تجدید کہتے ہیں جیسے مثال کے طور پر کوئی شخص کسی سلسلے قادریہ میں بیعت ہوا، اب وہ ان سے بھی بیعت ہے لیکن کوئی پیر صاحب آئے، اب ان سے کیا کرنا چاہ رہا ہے، یہ نیت رکھا کہ میں طالب ہونا چاہتا ہوں، تجدید ہونا چاہتا ہوں، تو یہ مستحب ہے، کیونکہ اس سے کیا ہوگا کہ اس پیر کی بھی آپ کو فیض اس پیر کے ذریعے بھی ملے گا، اور ان سے جو آپ نے تجدید کیا تو ان سے آپ دوری اختیار نہیں کیے، ان سے نہیں توڑے، تو یہ راستہ بھی آپ کو غوث پاک تک پہنچائے گا، یہ راستہ بھی آپ کو غوث پاک تک پہنچائے گا. لیکن ایسا ہرگز نہ کرے کہ ان سے بیعت توڑ کر کے دوسرے سے بیعت ہو جائے، یہ ممنوع ہے، کیونکہ جتنے بھی سلاسل ہیں وہ سب اسی سلسلے عالیہ کی طرف کیا ہے پہنچتے ہیں، یعنی سلسلے قادریہ کی طرف. اور حضور اعلی حضرت علیہ رحمت و رضوان ایک اور مثال دیتے ہوئے الملفوظ کے جلد 2 صفحہ نمبر 56 اور 57 میں فرماتے ہیں کہ خود حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن اکوا سے ایک ہی مجلس میں 3 بار بیعت لی. ایک ہی مجلس میں کیا ہے؟ 3 بار بیعت لی کہ جہاد کو جا رہے تھے. پہلی بار تو سلمہ رضی اللہ تعالی انہوں نے بیعت کی، تھوڑی دیر بعد حضور نے فرمایا سلمہ تم بیعت نہ کرو گے، عرض کی کہ حضور ابھی کر چکا ہوں، فرمایا پھر بھی انہوں نے پھر بیعت کی. آخر میں جب سب حضرات بیعت سے فارغ ہوئے پھر ارشاد ہوا سلمہ تم بیعت نہ کرو گے، عرض کی یا رسول اللہ میں 2 بار بیعت کر چکا ہوں، فرمایا پھر بھی، عرض کی ایک مجلس میں آپ نے حضرت سلمہ سے 3 بار بیعت کی ہے. یہ حضور اعلی حضرت نے فرمایا. اس کی مثال ایسے ہے جیسے ایک استاد سے نسبت تلمس توڑے بغیر کسی دوسرے شخص سے دوسرا شخص دوسرے استاد سے بھی کیا ہے سبق پڑھ لے، یہ اس کی یہ ضروری ہے. تو بیعت، تجدید بیعت کا یہ تصور بالکل نہ ہو، تبدیل بیعت کا یہ تصور بالکل نہ ہو کہ ایک پیر سے آپ بیعت توڑ دے اور کیا ہے دوسرے سے آپ بیعت ہو جائے، نہیں، بلکہ ان سے بھی آپ اگر کوئی وجہ شرعی نہ ہو تو ان سے بھی آپ کیا ہے بیعت حاصل کریں، اور دوسرے پیر سے آپ اگر فیض حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس کو دوسری زبان میں طالب کہا جاتا ہے، جو ان سے بھی فائدہ ہو سکتا ہے اور ان سے بھی ہے، تو تجدید بیعت ہوگی، اور تجدید بیعت بغیر اپنے پیر سے توڑے بغیر کرنا صرف اس نیت سے کہ ان سے بھی فائدہ ملے گا تو یہ بالکل جائز ہے، ورنہ تبدیل بیعت توڑ کر کے یہ بالکل ممنوع ہے. السلام علیکم.